चाकी चाकी सब कहे पर कीली कहे ना कोय, जो कीली से लाग लगे ओका पाल ना बीका होए। अगर मौज खत्म हो जाने का डर है, खतरा है, इन बातों का फिक्र है, तो फिर लटके रहो और पिसाते रहो, पीसते रहो, खुद भी अपने अहलो अयाल को भी पीसते रहो। इन आफत वलाओं खुदा के गजब नाराजगी के इन चक्की में खुद भी पिसो और अपने आल औलाद को, अहलो अयाल को भी पिसवाओ। लेकिन उस चक्की के कीली से जो लाग लगे ओका बाल ना बीका होए। जिसने अटैच हो गया, जो सट गया उस कीली से, उस चाकी के कीली से जो सट गया ओका बाल फिर बीका ना होए। क्योंकि उस चक्की का जो कीली है वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते वाला है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की, खुदावन ताला की वो सुतून, वो रस्सी है जो उससे ये ज़िंदगी मौत का सफ़र चल रहा है। इसे मामूली मत समझो, इसे अहमियत दो कि तुम किस लिए इस दुनिया में आए हो और क्या तुम्हें करना है। इस बात पर जोर दो, ये ज़िंदगी मौत का सर्कल सिर्फ दुनिया में आना, दुनिया से जाना, कमाना, खाना, रोजे नमाज सिर्फ नहीं है। इसके अलावा इस बात को भी समझना है कि ये ज़िंदगी मौत का सर्कल तुम्हारे लिए एक सफ़र है। तुम सफ़र पर हो। हकीकत में तुम एक रूहानी, एक आध्यात्मिक सफ़र पर हो और इस बात को झुटला नहीं सकते। ये बात ऐसी गहरी बात है कि इसे हर इंसान चाहे हंसकर या रोकर तस्लीम करे, पर उसे तस्लीम करना ही है कि तुम एक सफ़र पर हो, एक रूहानी, एक आध्यात्मिक सफ़र पर हो। इसीलिए मैं कहता हूँ कि अलगा टीवी देखा करो। सैयदी यूनुस अलगौहर शाही की बयान जो वो करते हैं, जो वो रूहानी तालीम तरबियत लोगों को देते हैं, रूहानियत की बातें सिखाते हैं, उसे सुना करो, कामयाब हो जाओगे। मेरी बातों को समझो, समझना ज़रूरी है। अल्लाह रसूल के जो फरमान हैं, जो ये दुनिया में आने का मकसद है, जो ज़िंदगी मौत का सर्कल है, और सैयदी यूनुस अलगौहर शाही के ज़रिए जो मिल रही तालीम है, उन तालीमों को समझो, उनकी बातों को समझना और उन्हें सुनना अभी इस दौर में हर इंसान के लिए बेहद ज़रूरी है। तो ही आप कामयाब हो सकते हैं। सैयदी यूनुस अलगौहर शाही सरकार गौहर शाही की तालीम से ये पता चला है कि इबादत दो तरह की होती है। एक इबादत नजरुल बसर की होती है और एक इबादत अब्दुल बसर की होती है। और ये जो मुसलमान हमारे माशरे के इबादत जो करते हैं, 5 वक्त के नमाज पढ़ते, नफिल सुन्नतें अदा करते, ये इबादतें, ये नमाजें सूरत कहलाती है। इन बातों को समझो। ये इबादतें ना तो नजरुल बसर है और ना तो अब्दुल बसर कहलाती है। ये इबादतें, ये बंदगी, ये नमाजें सूरत कहलाती है। और इन नमाजों का, इन इबादतों का कोई एतबार नहीं, कोई भरोसा नहीं। इसीलिए मैं कहता हूँ, अगर हकीकी इबादत, ये नजरुल बसर वाली इबादत, अब्दुल बसर वाली इबादत जानना चाहते हो, सीखना चाहते हो, ज़िंदगी अपना संवारना चाहते हो, तो सरकार गौहर शाही को चुनो।
विजिट करो अलरा टीवी, सैयदी यूनुस अलगहर शाही को सुनो। और इसीलिए तो मैं कहता हूँ कि जो बात मैं बोलता हूँ सरकार के करम से हक बोलता हूँ। और अगर मैं हक नहीं बोल रहा हूँ, तुम्हें लगता है कि मैं हक नहीं बोल रहा हूँ, तो आज के मुसलमानों की इबादत, उनकी नमाजों को एक नज़र देखो। आज के मुसलमानों की, हमारे माशरे की मुसलमान जो हैं, जो ख़वातीन हैं, जो मुसलमान भाई हैं, उनकी हालाते ज़िंदगी पे एक नज़र डालो। उनकी इबादतों को, उनकी नमाजों के ऊपर एक नज़र डालो, उनकी इबादतों पर एक नज़र डालो और देखो क्या रिजल्ट इन्हें मिल रहा है, क्या इन्हें हकीकत में इन्हें क्या इनके साथ पेश आ रहा है। रब की बंदगी, इबादत टूट कर करने के बावजूद क्या इन्हें मिल रहा है। जब सारे लोग एक ही रंग में रंगे रहोगे तो फिर हकीकत कौन देखेगा? हकीकत फिर कहाँ से तुम्हें नज़र आएगी? हकीकत देखनी है ना, तुम्हें जानना है ना कि पूरी पूरी उम्र बीत गई सजदे करते करते, नफिल सुन्नतें, 5 वक्त की नमाजें अदा करते करते, रोज़े नमाज करते करते, क्या हासिल हुआ, क्या फ़ायदा हुआ? हकीकत देखनी है ना, तो फिर इन मुसलमानी रंग से बाहर निकलो और सूफिया इकराम के रंग अपने ऊपर चढ़ाओ, वलियों के रंग चढ़ाओ। क्यों डरते हो सूफिया इकराम के रंग चढ़ाने से, वलियों के रंग चढ़ाने से? डरते हो, डर लगता है कि इनके तरह कहीं तुम्हें भी तरके दुनिया ना होना पड़े, जंगल इख्तियार ना करना पड़े, बड़े बड़े बाल, बड़े बड़े दाढ़ियाँ बढ़ाकर फकीरी इख्तियार करनी ना पड़ जाए। इस बात से डरते हो? इस बात से डरते हो कि जितनी भी नफसानी ख्वाहिशात हैं, नफ्स के जो मज़े हैं, वो मज़े तर्क हो जाएंगे, मज़े छूट जाएंगे। जब मज़े मारने का फिक्र है, मौज छूट जाने का डर है, तो फिर लटके रहो, लटके रहो। चाकी चाकी सब कहे पर कीली कहे ना कोई, जो कीली से लाग रह गए ओका बाल भी बीका ना होए। चाकी चाकी सब कहे पर कीली कहे ना कोई, जो कीली से लाग लगे ओका बाल ना बीका होए। अगर मौज खत्म हो जाने का डर है, खतरा है, इन बातों का फिक्र है, तो फिर लटके रहो और पिसाते रहो, पीसते रहो, खुद भी अपने अहलो अयाल को भी पीसते रहो। इन आफत वलाओं, खुदा के गजब नाराज़गी के इन चक्की में खुद भी पिसो और अपने आल औलाद को, अहलो अयाल को भी पिसवाओ। लेकिन उस चक्की के कीली से जो लाग लगे ओका बाल ना बीका होए। जिसने अटैच हो गया, जो सट गया उस कीली से, उस चाकी के कीली से जो सट गया ओका बाल फिर बीका ना होए। क्योंकि उस चक्की का जो कीली है वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते वाला है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की, खुदावन ताला की वो सुतून, वो रस्सी है जो उससे अटैच हो गया ओका बाल ना बीका होए। इसलिए मैं कहता हूँ माशरे के लोगों की, मुसलमानों की हकीकत देखनी है, और अगर खुद की हकीकत देखनी है, पूरी पूरी उम्र उन्होंने नमाज, नफिल सुन्नतें अदा की हैं, रब की बंदगी की है, उससे उन्हें क्या फ़ायदा मिला, क्या फ़ैज़ हासिल हुआ? अगर देखना है तो फिर रंगे मुसलमानी से निकलकर रंगे सूफिया अपने ऊपर चढ़ाओ, औलिया अल्लाह का रंग चढ़ाओ, वलियों का रंग चढ़ाओ, सरकार गौहर शाही का रंग चढ़ाओ, और फिर देखो खुली आंखों से हमारे माशरे के मुसलमानों को उनकी इबादतों से उन्हें क्या मिला, क्या हासिल हुआ।
پوری عمر بیت جانے کے بعد بھی کیا ملا؟ پوری عمر ٹوٹ کر رب کی بندگی عبادت کرنے کے بعد انہیں کیا حاصل ہوا؟ اور کھلی آنکھوں سے دیکھو، کیا یہ لوگ اللہ تک پہنچ پائیں، اللہ والا بن پائیں؟ کیا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے برگاہ رسالت تک رسائی حاصل کر پائیں؟ اللہ کے دوست، اللہ کے ولی مقام ولایت تک اپنی ان عبادتوں سے جو یہ جسموں سے کرتے ہیں ٹوٹ کر پوری عمر بتا دیے، ان عبادتوں سے کیا مقام ولایت انہیں حاصل ہو پائی؟ اللہ کی دوستی میسر ہو پائی؟ پوری عمر بیت جا رہی ہے، ان کو سجدے کرتے کرتے ٹوٹ کر جسموں سے عبادت کرتے کرتے، پر وہ مقام حاصل نہیں کر پا رہے ہیں۔ وہ مقام حقیقی ہے، کیوں نہیں کر پا رہے ہیں؟ کیوں نہیں کر پا رہے ہیں؟ کیونکہ اب تک تمہاری ذہن میں اور معاشرے کے لوگوں کو وہ حقیقی عبادت رب کی میسر ہی نہیں ہوئی، انہیں معلوم ہی نہیں، اس حقیقی عبادت تک پہنچ ہی نہیں پائے۔ وہ حقیقی عبادت جس سے رب راضی ہوتا، جو رسول خدا جس سے ملتے ہیں، ہمارے معاشرے کے لوگ نہیں کر پا رہے ہیں۔ اس وجہ سے جلیل و رسوا ہو رہے ہیں، بھٹک رہے ہیں، کامیابی نہیں حاصل ہو پا رہی ہے۔ اب تک انہیں معلوم ہی نہیں کہ حقیقی عبادت دو طرح کی ہے اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک، ایک ہے نجر البصر اور دوسرا ہے عبد البصر۔ ایک ہے نجر البصر والی عبادت اور دوسرا عبد البصر والی عبادت۔ ان عبادتوں تک اب تک معاشرے کے لوگ مسلمان نہیں پہنچ پائے۔ کوئی بھی ایک بندہ پیش کر دو، ثابوت کے طور پر پیش کر دو، اٹھا کر لے آؤ، جو ٹوٹ کر رب کی عبادت کر رہا ہو جسموں سے، پوری عمر اس نے اپنی بتا دی، کسی ایک بندے کو اٹھا کر لے آؤ اور یہ ثابت کر دو کہ یہ 5 وقت کی نماز، روزے، حج، زکوٰۃ، نفل سنتیں، تہجد ادا کر کے اس بندے نے رب کو پایا، رب کی ولایت حاصل کی، برگاہ رسالت حاصل کی، یہ ثابت کر دو۔ نہیں کر سکتے، کیونکہ ان عبادتوں سے، جسمانی عبادتوں سے نہیں تو اللہ ملتا ہے، اللہ کی ولایت برگاہ رسالت حاصل ہوتی ہے۔ ان عبادتوں سے خود کو پرہیزگار دنیا والوں کے نظروں میں بن سکتے ہیں، کچھ حد تک برائیوں سے خود کو روک سکتے ہیں، کچھ حد تک اپنے اندر اچھے اخلاق بھی لا سکتے ہیں، بہت ہی محنت اور کوشش کرنے کے بعد اپنے جسم کو ان عبادتوں سے پاک صاف بھی رکھ سکتے ہیں کچھ حد تک، لیکن یہ ثابت نہیں کر سکتے کہ ان عبادتوں سے اس بندے کو اللہ کی ولایت حاصل ہو گئی، اللہ کی دوستی حاصل ہو گئی، اللہ مل گیا، یہ اللہ والا بن گیا، برگاہ رسالت، رسول خدا مل گئے، یہ ثابت نہیں کر سکتے۔ اگر ایسا ہوتا، ان جسمانی عبادتوں سے، بندگی سے، نماز، روزے، حج، زکوٰۃ، نفل سنتیں، تہجد گزار بننے سے اللہ مل جاتا، اللہ کی ولایت حاصل ہو جاتی، برگاہ رسالت حاصل ہو جاتی، تو پھر غوث پاک کو 40 سال جنگل جانے کی کیا ضرورت تھی؟ چلا کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ بابا فرید کو 36 سال کنویں میں لٹک کر اللہ اللہ کرنے کی، وہ چلا کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ صابر پاک کو 12 سال تک وہ چلا کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، اپنی ماں سے جدا ہو کر ماما کے یہاں وہ تعلیم و تربیت، وہ روحانی تعلیم حاصل کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ 12 سال کا وہ پیریڈ، 12 سال کے وہ چلے، انہیں کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی اپنی ماں سے جدا ہو کر۔ اگر رب کی بندگی ان جسمانی عبادتوں سے ہی کرنے سے، روزے، نماز، حج، زکوٰۃ،
نفل سنتیں تہجد وغیرہ کرنے سے اللہ مل جاتا، اللہ کی دوستی، اللہ کی ولایت مل جاتی۔ تو اتنے جو صوفیہ اکرام گزرے ہیں، جو چلا کٹ کیے، جنگل اختیار کیے، یہ سب کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ آخر انہوں نے جنگل اختیار، کسی نے 12 سال، کسی نے 36 سال، کسی نے 40 سال، کیوں جنگل اختیار کیا، کیوں چلا کیا؟ کیونکہ وہ جانتے تھے کہ یہ جو بندگی ہے جسموں سے کی جانے والی، جو علم شریعت میں رکھی گئی ہے، اس سے اللہ نہیں ملتا ہے، اللہ کی دوستی، اللہ کی ولایت نہیں حاصل ہوتی ہے۔ اللہ کی دوستی، اس کی ولایت، برگاہ رسالت حاصل کرنے کے لیے خاص علم حاصل کرنا پڑے گا۔ انہیں یہ بات پتہ تھا، انہیں پتہ تھا کہ جسموں کے ساتھ ساتھ روح کو بھی اللہ کی عبادت میں لگانا پڑے گا، تزکیہ نفس اور تفسیہ قلب بھی کرنا پڑے گا، تب جا کر اللہ ملے گا۔ انہیں پتہ تھا کہ یہ جو نماز ہے، جسموں سے کی جانے والی شریعت والی عبادتیں جو ہیں، جو شریعت نے لاگو کیے ہیں، یہ صرف عبادت صورت ہے، نماز صورت ہے، حقیقی عبادت نہیں ہے۔ انہیں پتہ تھا، انہوں نے کوشش کیا، محنت کیا، انہیں پتہ ہوا، پتہ چلا کہ یہ عبادت صورت ہے، نماز صورت ہے، اس سے رب نہیں ملتا۔ اس سے زیادہ پاک صاف رہ سکتے ہیں، ہم خود کو برائیوں سے روک سکتے ہیں، کچھ حد تک پرہیزگار بن سکتے ہیں، ان عبادتوں سے اپنی بندگی کا ثبوت پیش کر سکتے ہیں رب کے آگے، پر اللہ کو نہیں پا سکتے ہیں، یہ معلوم تھا انہیں۔ اسی لیے انہوں نے خاص علم، وہ علم باطن حاصل کیا، سیکھا، مرشد پکڑا، گرو تھاما۔ سرکار گوھر شاہی جیسی ہستی ہمارے بیچ آج نہ ہے اس دور میں، ان لوگوں کے دور میں تو ایسی ہستی تھیں بھی نہیں، جو کہ اس دور میں پیر، مرشد، ولی اللہ، لوگ ان سے مرید ہوتے، بیعت ہوتے، تو وہ 40 سال کے لیے جن سے بھی بیعت ہوتے، جن کو اپنا گرو، اپنا پیر بناتے ہیں، وہ اپنے مریدوں سے سخت محنت مشقت وہ چھلے کرواتے۔ گوھر شاہی کا جو ہمارے بیچ، ہم گنہگاروں کے بیچ آنا ہوا، اور کرم نوازی ایسی برسی جو سرکار نے اللہ کے اذن سے ہم لوگوں کو مرید نہیں کرتے، نہ بیعت کرتے، وہ ڈائریکٹ نظر کرم فرماتے ہیں، نہ ہی جنگل جانے کو کہتے ہیں، نہ ہی سخت سے سخت کچھ محنت کرواتے، نہ ہی مرید کرتے، بس اذن قلب، ذکر قلب عطا کرتے، اور وہ نجر البصر والا فیض و کرم سے اپنے غلاموں کو نوازتے۔ نجر البصر کیا ہے؟ نجر البصر والی عبادت وہ ہے جو ایک کامل ذات، ایک اللہ والا اپنی نظر سے نوازے، اور عبد البصر کی عبادت وہ ہے کہ جس میں نفس کی تعلیم، کس طرح نفس کو پاک کیا جائے، اور قلب کو اللہ کے ذکر میں کس طرح لگایا جائے، ساتوں لطائف کی تعلیم سرکار گوھر شاہی دیتے ہیں۔ جسموں سے بھی عبادت سکھاتے ہیں، اور ساتھ میں جو جسم کے اندر جو لطائف، جو روحیں بند ہے، ان روح کو اللہ کے ذکر میں لگانا، نفس کو پاک کرنا، وہ طریقہ اس کی تعلیم بھی دیتے ہیں۔ یعنی کہ جسموں کے ساتھ روح کو بھی اللہ کی عبادت، اللہ کی بندگی سکھانا، یہ عبد البصر کی عبادت ہے، جو عبادت حقیقی ہے۔ اور کسی کسی خاص کو وہ نظروں سے نوازتے ہیں، نظروں سے فائز وہ عطا کرتے ہیں، جس کو نظر البصر کی عبادت کہی جاتی ہے۔ نظر البصر والی عبادت کہ نظروں سے سرکار کا کرم نوازش ہونا، تو یہ ہے حقیقی عبادت، ایک نظر البصر جو کوئی کامل ذات اللہ والا اپنی نظروں سے نوازے، اور نظروں سے نہیں تو جسموں کے ساتھ ساتھ
جسموں کے اندر جو لطائف ہیں، جو روحیں ہیں، ان روحوں کو بھی عبادت میں لگائے، اللہ کی ذکر فکر سکھائے، روحانیت بھی سکھائے، نفس کو پاک کرنے کا طریقہ بھی سکھائے۔ وہ عبد البصر والی عبادت ہے۔ باقی جو عبادت مسلمان کرتے ہیں، معاشرے کے مسلمان کرتے ہیں، وہ تو نماز، وہ عبادت صورت ہے جس کا کوئی اعتبار نہیں۔ زیادہ سے زیادہ اگر ٹوٹ کر عبادت کیے تو بخشش کا سامان اپنے لیے تیار کر سکتے ہیں، یہ عبادت صورت سے، پر اللہ کو نہیں پا سکتے ہیں، ولایت نہیں حاصل کر سکتے، حضور کی برگاہ تک نہیں پہنچ سکتے، برگاہ رسالت میسر نہیں ہو سکتی۔ یہ عبادت صورت سے زیادہ یہی ہوگا کہ بس بخشش، اگر ٹوٹ کر محنت کیے تو بخشش،